بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو جمعے کے دن نماز فجر سے پہلے کا ایک وظیفہ بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص جمعے کے دن فجر سے پہلے تین مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا و اتوب الی پڑھے, اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کے جاگ کے برابر ہوں. پھر سن لیں. حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص جمعے کے دن فجر سے پہلے تین مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا و اتوب الی پڑھے, اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کی جاگ سے بھی زیادہ ہوں. میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جمعے کی فجر کی نماز سے پہلے آپ دوستوں نے تین مرتبہ اس دعا کو ضرور پڑھنا ہے, اور ساتھ میں آگے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.